نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا وقد قال تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان فرحة عند الإفطار وفرحة عند لقاء الرحمن وقال النبي صلى الله عليه وسلم لخلوف فم الصائم أطيب من رائحة المسك وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن للجنة بابا يدعى الريان لا يدخل منه إلا الصائمون أو كما قال عليه الصلاة والتسليم میرے محترم بزرگ دوستو عزیزان گرامی ہمارے چھوٹے بڑے بزرگ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم لوگوں کو کلمہ والوں میں ایمان والوں میں نماز اور روزے والوں میں زکوٰۃ والوں میں اور حج والوں میں پیدا فرمایا ان سب سے بڑھ کر یہ کہ ہمیں اور آپ کو نبی آخر الزمان سید المرسلین امام الانبیاء آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا حضرات محترم ابھی ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں اور جو مہینہ ہم پر سایہ فضل ہے جو مہینہ اپنے اختتام کو پہنچنے کو ہے جس کے اینڈ میں ہم حضرات ہیں اس مہینے کا نام شعبان المعظم ہے اس مہینے کے بعد جو سب سے جو مہینہ آنے والا ہے وہ مہینہ انتہائی برکت والا انتہائی رحمت والا اور اپنے اندر ان نعمتوں کو لیے ہوئے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان برکتوں کو لیے ہوئے ہے جو برکتیں اور جو نعمتیں پچھلے مہینے کو حاصل نہیں تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب شعبان کے مہینے میں ہوتے بلکہ اس سے قبل ہی جب رجب کے مہینے میں ہوتے تو آپ علیہ السلام اپنے صحابہ کو رمضان کی تیاری کا حکم دیتے اور خود بھی رمضان کی تیاری فرماتے اور یہ دعا شروع فرما دیتے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان کہ اللہ رجب کے مہینے میں اور شعبان کے مہینے میں ہمیں برکت نصیب فرما وبلغنا رمضان اور ہمیں رمضان تک پہنچا ہماری حیات کو رمضان تک مؤخر کر دے
کہ یہ وہ باتیں تھیں اور یہ وہ تمنائیں تھیں کہ جن تمناؤں کے بدولت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے یہ دعا کیا کرتے تھے۔ کیونکہ رمضان المبارک کا جو مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت محمدیہ کو دیا ہے وہ انتہائی برکت والا ہے، انتہائی رحمت والا، اپنے اندر وہ فضائل اور وہ نعم لیے ہوئے ہیں، جو نعمتیں اور جو فضیلتیں اور جو برکتیں پچھلے رمضان کو حاصل نہیں تھی، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس رمضان کے مہینے میں رمضان کے روزے فرض فرمائے۔ قرآن میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے ایمان والو کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کیے گئے، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے۔ آگے فرمایا لعلکم تتقون، کہ جانتے ہو اس روزے کا مقصد کیا ہے، اس روزے کا اصل مقصود کیا ہے، اس کا ریزن کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دراصل اس سے تمہاری تربیت مقصود ہے، دراصل اس روزے سے ہمارے اور آپ کی تربیت مقصود ہے کہ ہم اللہ کے سچے مطیع، ہم اللہ کے سچے فرما بردار بن جائے۔ کہ اللہ فرماتے ہیں لعلکم تتقون، تمہارے اندر تقوی اور ڈر پیدا ہو جائے۔ اللہ نے نماز کا بھی حکم دیا، اللہ نے حج کا بھی حکم دیا، اللہ نے زکوٰۃ کا بھی حکم دیا اور دوسری عبادتیں ہیں جو ہمارے اوپر فرض ہیں، لیکن ان تمام کے باوجود اللہ جب روزے کی فرضیت فرمائی تو کہا لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو، تمہارے اندر خشیت پیدا ہو۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ بندہ جب نماز پڑھ رہا ہوتا ہے تو اسے معلوم ہے کہ میں جو نماز پڑھ رہا ہوں سامنے والا مجھے دیکھ سکتا ہے، اس کے اندر اراءت پیدا ہو سکتی ہے، دکھاوا پیدا ہو سکتا ہے، لیکن روزہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی عبادت رکھی، ایک ایسی عبادت رکھی کہ بندہ دن بھر بھوکا ہے، دن بھر پیاسا ہے، نہ اسے کھانے کی حاجت ہو رہی ہے لیکن کھا نہیں سکتا، پینے کی حاجت ہو رہی ہے لیکن پی نہیں سکتا۔ کیوں؟ وہ اس وجہ سے کہ وہ اپنے ذہن میں یہ بنائے ہوئے ہیں، وہ اس بات کی نیت کر رکھا ہے کہ ہمیں روزہ رکھنا ہے، صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم تین چیزوں سے رکے رہیں، ان تین چیزوں سے رکے رہنے کا نام روزہ ہے۔ کہ بندہ تنہائی میں ہو، سخت گرمی کے موسم میں، سخت پیاس کے عالم میں، سخت بھوک کے عالم میں تنہائی میں ہو، کوئی دیکھنے والا نہیں، اپنے غسل خانے میں وہ نہا رہا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں، چاروں طرف سے کمرے بند ہیں، کوئی دیکھ نہیں رہا، کوئی سن نہیں رہا ہے، کسی کے آنکھ ہم پر پڑ نہیں رہی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ بندہ سخت پیاس کے عالم میں بھی اور سخت بھوک کے عالم میں بھی ایک گھونٹ اپنے منہ میں نہیں ڈالتا۔ وہ اس وجہ سے کہ اسے معلوم ہے کہ کوئی تو نہیں دیکھ رہا لیکن اللہ دیکھ رہا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں لعلکم تتقون، کہ روزے کا مقصد اور روزے کا اصل ریزن جو ہے وہ یہ ہے کہ تمہارے اندر تقوی اور خشیت پیدا ہو جائے، تمہارے اندر اللہ کا ڈر اور خوف پیدا ہو جائے، کہ تم اللہ کے تئیں فیئر فل ہو جاؤ اور تم بندوں کے تئیں فیئر لیس ہو جاؤ، کہ بندے سے ڈرنا نہیں، بندے کے دکھاوے کے لیے ہمیں کام نہیں کرنا ہے، صرف اور صرف اللہ کے لیے کام کرنا ہے، صرف اور صرف اللہ کی اطاعت کرنی ہے، صرف اور صرف اللہ کی فرما برداری کرنی ہے۔ تو یہ رمضان المبارک کا مہینہ اپنی عظمتوں اور برکتوں کے ساتھ ہمارے پاس آنے ہی والا ہے، کہ اس رمضان کے مہینے میں، یہ رمضان کا مہینہ جب آنے لگا تو آپ علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو کچھ اس طرح سے سمجھایا کہ صحابہ کو منبر کے قریب فرمایا اور قریب کر کے خطبہ دیا، اور خطبہ دیتے ہوئے فرمایا ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، کہ دیکھو دیکھو کون تمہارا استقبال کر رہا اور کس کے استقبال میں تم کھڑے ہو۔ تو صحابہ ادھر ادھر دیکھنے لگے کہ کوئی تو ہے نہیں، پھر اللہ کے رسول یہ کیوں کہہ رہے، پھر اللہ کے رسول نے دوبارہ فرمایا ماذا تستقبلون وماذا یستقبلون، کہ کون سی چیز ہمارا استقبال کر رہا ہے اور کس کے ہم کون سی چیز ہمارا استقبال کر رہی ہے اور ہم کس کے استقبال میں کھڑے ہیں۔ پھر صحابہ ادھر ادھر دیکھنے لگے کہ کوئی تو نہیں ہے، ہم کس کے استقبال میں ہیں یا کون ہمارا استقبال کر رہا ہے۔ تیسری مرتبہ آپ علیہ السلام نے یہی بات فرمائی تو حضرت عمر کھڑے ہو گئے اور کہے یا رسول اللہ اوحی النزل، کہ اللہ کی طرف سے کوئی میسج آیا، کیا حضرت جبرائیل علیہ السلام اس کمی، کیا حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف فرما ہوئے؟ تو فرمایا
لا نہیں. پھر فرمایا عدو حضر, کیا کوئی دشمن حاضر ہو گیا, کیا وہ ہم پر حملہ آور ہے کہ وہ ہم پر اٹیک کرنے والا ہو کہ ہم تیاری کریں؟ تو آپ نے فرمایا نہیں. تو پھر حضرت عمر نے کہا تو پھر کیا چیز ہے؟ حضرت عمر جب یہ سوال کیے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا رمضان آ رہا ہے, تم اس کے استقبال میں کھڑے ہو جاؤ, رمضان تمہارے استقبال میں ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو بلکہ امت محمدیہ کو یہ سمجھایا کہ دیکھو رمضان المبارک کا مہینہ اپنے اندر وہ رحمت, وہ برکت اور وہ عظمت لیے ہوئے جو دوسرے مہینے کو حاصل نہیں. اسی لیے رمضان المبارک کا مہینہ, اس رمضان کا نام اللہ تعالیٰ نے خود رکھا, باقی مہینوں کے نام, باقی 11 مہینوں کے نام عربوں نے رکھے, لیکن رمضان المبارک کے مہینے کا نام خود اللہ نے رکھا. کہ قرآن میں فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ اس کائنات کی پیدائش سے پہلے اللہ تعالیٰ نے قرآن کی تلاوت کی ہوگی اور کہا ہوگا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ رمضان کے مہینے میں ہم نے قرآن نازل فرمایا. تو رمضان کا مہینہ دراصل ہماری تربیت کے لیے ہے, ہماری بخشش کے لیے ہے, ہماری مغفرت کے لیے ہے. کہ رمضان رمض یرمض سے نکلا, جس کے معنی ہے جلا دینا, خاک کر دینا. کیا معنی ہے؟ کہ بندہ جب پہلا روزہ رکھتا ہے تو پہلے روزے میں وہ جو بھوک کی شدت ہوتی ہے اور جب وہ پیاس کی شدت ہوتی ہے اس کے اندر ایک آگ ہوتی ہے, وہ آگ اس کے ماقبل کے گناہوں کو جلا دیتا ہے. پھر وہ دوسرا روزہ رکھتا ہے, پھر اس دوسرے روزے میں بھوک کی جو شدت ہے اور پیاس کی جو شدت ہے اس شدت سے وہ ماقبل کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اس طرح سے وہ 29-30 روزے رکھ رہے ہوتے ہیں اور آخری روزے کے عالم میں وہ اس طرح سو جاتا ہے جس طرح کہ وہ اپنے ماں کے پیٹ سے آج پیدا ہوا. کہ اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ خود عید کے دن ضیافت فرما رہے ہوتے ہیں کہ اے بندے تو نے 30 روزے رکھے, تو نے پورے مہینے روزے رکھے, کسی اور کے دکھاوے کے لیے نہیں, کسی اور کو راضی کرنے کے لیے نہیں, کسی اور کو خوشنودی حاصل کرنے کے لیے نہیں, بلکہ صرف اور صرف اپنے رب کی رضا کے لیے اور اپنے رب کی فضیلت اور اپنے رب کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. تو رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے. عام طور سے یہ ہوتا ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں یہ شکوہ ہوتا ہے کہ گرمی بہت ہے, شدت بہت ہے, بھوک بہت ہے, پیاس بہت ہے, اتنی گرمی کے عالم میں ہم کیسے رہیں گے, اتنا لمبا روزہ ہے کیسے ہوگا. جان لیجئے آپ علیہ السلام نے کل 9 روزے پائے ہیں, 9 رمضان کا روزہ آپ علیہ السلام کی زندگی میں آئے. کہ آپ علیہ السلام 20 ستمبر 622 عیسوی کو مدینہ ہجرت فرمائے, مکہ مکرمہ سے مدینہ ہجرت فرمائے, مدینہ کو لیو کی, مکے کو لیو کیا. تو آپ نے جب مدینہ میں انٹری فرمائی تو اس وقت جو 20 ستمبر 622 عیسوی تھا اور رمضان المبارک کے جو روزے فرض ہوئے وہ دوسرے ہجری کو, دوسرے سن ہجری کو, 2 شعبان المعظم ستمبر یا اگست کا مہینہ ہوگا. ستمبر یا اگست کے مہینے میں رمضان المبارک کا مہینہ, رمضان المبارک کا روزہ فرض ہوا. تو آپ علیہ السلام جب روزہ رکھنا شروع فرمائے اور رمضان کا جو روزہ شروع ہوا وہ دوسرے ہجری سے, دوسرے سن ہجری سے, دوسرا سن ہجری وہ یا تو ستمبر یا اگست میں پڑا ہوگا. اور جب ستمبر کے مہینے میں اگر روزہ فرض ہوا اور ستمبر کے مہینے میں رمضان پڑا تو اب یہ پیچھے کی طرف جا رہا ہوگا, ستمبر سے اگست, اگست سے پھر جولائی, جولائی سے پھر جون. ان مہینوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے رمضان پڑے ہیں. یہ مہینہ بالکل سخت گرمی کا موسم ہوتا ہے, سمر سیزن کہلاتا ہے, جو کہ انتہائی ہاٹسٹ سمر سیزن آف دا ایئر ہوتا ہے. کہ ان سخت سیزنوں میں, ان سخت سخت گرمی کے عالم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھ کر کے امت کو پیغام دیا اور خود اللہ تعالیٰ نے اس امت کو سکھلایا کہ ہم نے اپنے نبی کو بھی بھوک کی شدت اور پیاس کی شدت چکھائی ہے. تو تم اپنے محبوب کی محبت میں اور تم اپنے آقا کی محبت میں اور تم اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری میں اس بھوک کی شدت اور پیاس کی شدت کو کیوں نہیں برداشت کر سکتے؟ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھ کر اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ آپ علیہ السلام اور آپ کے صحابہ جس حالت میں ہوتے, جن عالم میں ہوتے اور جو بھی آپ پر احوال ہوتے, ان تمام حالتوں میں روزہ کبھی بھی ترک نہیں فرماتے. ایک بہت ہی اہم جنگ ہے, جنگ یمامہ, بہت بڑی جنگ. اور اس جنگ میں جو صحابہ تھے وہ صرف 12,000 صحابہ تھے,
اور ادھر ملحدین اور دشمنان وہ تقریباً 100,000 تھے, مسیلمہ کذاب کی فوج تھی وہ. تو یہ جنگ ہو رہی تھی, اٹ از گریٹسٹ جنگ, گریٹسٹ بیٹل آف اسلامک ہسٹوری. تو اس جنگ میں صحابہ تقریباً 700 صحابہ حفاظ علماء قرا مارے گئے تھے. تو یہ جنگ ہو رہی تھی اور اس جنگ کا جو عالم تھا اور جھنڈا تھا وہ حضرت زید ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تھا. تو حضرت زید ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ, جنگ کا واقعہ تو بہت تفصیلی ہے, میں ایک اہم واقعہ سنانا چاہتا ہوں کہ حضرت زید ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں وہ جنگ کا عالم تھا, جنگ کا جھنڈا تھا. تو حضرت زید ابن خطاب پر تیر کی بارش ہوئی اور آپ زخمی ہو کر کے گر گئے. پھر وہ عالم حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھائے, پھر آپ پر بھی تیر چلی اور پھر آپ بھی زخمی ہو کر کے گر گئے. پھر اس کے بعد جھنڈا گرا, تو جھنڈے کو آخر میں حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھائے, حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی زخمی ہوئے اور گر گئے. جنگ بہت ہی المناک اور کربناک تھی, جنگ جاری تھی. تو ایک صحابی پانی لیے ہوئے زخمی صحابہ کو پانی پلا رہے تھے, پلاتے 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 وہ جو دوسرے صحابی جنہوں نے دوسری مرتبہ علم اٹھایا تھا, جھنڈا اٹھایا تھا حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو پایا کہ وہ پڑے ہیں, زخمی پڑے ہیں, زخم آلودہ ہیں, آنکھیں بند ہیں. وہ گئے اور کہا سالم آنکھ کھلی, کہا کیا حال ہے جنگ کا؟ بولے جنگ ہو رہی ہے, فتح مل گئے؟ بولے نہیں نہیں ابھی نہیں. اس کے بعد اس صحابی نے کہا کہ پانی ہے, پانی پیو گے؟ تو حضرت سالم نے کہا کہ بھائی دیکھو یہ میری ڈھال ہے, اس ڈھال میں پانی رکھ دو, میرا روزہ ہے, اگر اللہ نے زندگی بخشی اور موت نے وفا نہیں کی تو اگر زندگی بخشی اور افطار کا وقت ہو گیا تو ہم اس ڈھال کے پانی سے اور اس پانی سے اپنے روزے کا افطار کر لیں گے, اور اگر انتقال کر گیا, شہادت نصیب ہو گئی تو اپنے رب اللہ کے دسترخوان پر افطار کریں گے. کہ ایسے وقت میں جب کہ جنگ کی شدت ہو, پیاس کی شدت ہو, زخم آلود پڑے ہیں, موت کا وقت ہے, کہ ایسے وقت میں روزہ کا توڑنا بھی جائز ہے, لیکن اس حالت میں بھی حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزہ کو چھوڑے نہیں, روزہ کو توڑے نہیں, اور اس بات کو ثابت کر دیا کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے دیوانے ہیں, ہمیں ہر حال میں اللہ کی اطاعت کرنی ہے, ہمیں ہر حال میں اللہ کی فرما برداری کرنی ہے چاہے ہمارا جو بھی عالم ہو. لیکن آج ہمارا یہ حال ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے اندر طاقت نہیں, ہمارے اندر قوت نہیں, ہم کیسے اتنی لمبی مدت تک بھوکے پیاسے رہ سکیں گے, اتنی سخت گرمی میں ہم کیسے روزہ رکھ سکیں گے؟ نہیں نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم روزہ رکھیں, اللہ اس پیاس کی شدت سے کل قیامت کی شدت کو ہمیں سے دور رکھے گا, اللہ اس بھوک کی شدت سے قیامت کی شدت سے ہمیں محفوظ رکھے گا, جنت الفردوس میں باب الریان سے داخلہ نصیب فرمائے گا. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے صحابی ہیں, جب ان کا انتقال ہونے لگا تو حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اے اللہ, اے میرے رب, تیری قسم مجھے زندگی سے پیار تھی, مجھے زندگی سے پیار تھی, لیکن زندگی سے پیار اس لیے نہیں تھی کہ میں مال و دولت کماؤں, میں دنیا کماؤں اور میں موج مستی کروں, بلکہ زندگی سے پیار اس لیے تھی کہ میں تیرے بارگاہ میں لمبے لمبے سجدے کروں, مجھے زندگی سے پیار اس لیے تھی کہ میں سخت گرمی کے موسم میں تیرے خوشنودی کے لیے روزے رکھوں, مجھے زندگی سے پیار اس لیے تھی تاکہ میں تیرے علم کی محفلوں میں بیٹھ کر تیرا علم حاصل کروں. یہ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرتے وقت ایسی دعا کر رہے ہیں اور اللہ کے بارگاہ میں یہ نذرانہ پیش کر رہے ہیں. تو ہمیں جس حالت میں ہو, جس عالم میں ہو اور جو بھی کیفیت ہو, ہمیں روزے کو نہیں چھوڑنا چاہیے. آپ علیہ السلام تو دو دو کھجور پر افطار کر کے اسیاری کر کے روزہ رکھا کرتے تھے. ایک مرتبہ آپ علیہ السلام سحری کھا رہے تھے, ساتھ میں حضرت مقداد اور حضرت علی اور حضرت ارباز بھی تھے. تو آپ علیہ السلام سحری کر رہے تھے, شاید کہ وہ بکری کا گوشت تھا. تو آپ علیہ السلام سحری فرما رہے تھے, اتنے میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور فرمائے کہ یا رسول اللہ صبح ہو گئی ہے, آپ سحری بند فرما دیں, کھانا پینا بند کر دیں. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے. اس کے بعد حضرت بلال چلے گئے اذان دینے, یوں ہی کان میں انگلی رکھی کہ اذان دے, انہیں خیال آیا کہ پہلے دیکھ لیں کہ آپ علیہ السلام کھانا پینا روک دیے ہیں یا ابھی کھا ہی رہے ہیں.
پھر دوبارہ تشریف لائے. اب دیکھے کہ آپ علیہ السلام ابھی کھا ہی رہے, تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ واللہ لقد اصبحت, تو آپ علیہ السلام ہاتھ روک لیے. اس کے بعد کہا اے بلال ابھی صبح نہیں ہوئی تھی, لیکن اللہ نے تیرے قسم کی لاج رکھتے ہوئے اور اس بات کی رعایت کرتے ہوئے کہ تمہاری قسم جھوٹی نہ ہو اللہ نے صبح کر دی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم اگر حضرت بلال قسم نہ کھاتے تو آپ علیہ السلام جب تک سحری فرماتے رہتے اللہ صبح کو پیچھے کرتا رہتا, رات لمبی ہوتی رہتی. تو یہ وہ عالم تھا, یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ہر حال میں اور ہر حالت میں اور ہر کیفیت میں روزے رکھے, اللہ کے سامنے اپنے آپ کو مطیع و فرما بردار ثابت کیا. اور خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, کہ تم پر روزے فرض کیے گئے اور اس کا واحد مقصد لعلکم تتقون, کہ تمہارے اندر تقوی اور خشیت پیدا ہو. کہ اس روزے کی خاصیت یہ ہے, اس روزے کی کہ مزایا یہ ہے اور اس کی ریزن یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس سے تمہارے اندر تقوی اور خشیت پیدا ہوگی. کہ ہر عبادت میں دکھاوا ہو سکتا ہے لیکن روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کا کوئی دکھاوا نہیں. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں الصوم لی وانا اجزا بی, کہ روزہ میرے لیے ہے. کیا مطلب؟ یعنی روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کے اندر دکھاوے کا کوئی شائبہ نہیں. وانا اجزا بی, اور اس کا بدلہ میں خود ہوں, اور جس کا بدلہ خود اللہ ہو. ہر عبادت کا بدلہ اور ہر عبادت کا جزا اللہ تعالیٰ نے جنت رکھا ہے, لیکن روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کا بدلہ اللہ فرماتے ہیں وانا اجزا بی, میں اس کا بدلہ خود ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. جو حضرات سنت سے باقی رہے ہیں سنت سے فارغ.